अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इंडिया से मजनू बोल रहा हूँ हजरत, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। हजरत तो ये इसमें तो कोई शक नहीं है कि दरूद इब्राहिम जो है सबसे बेस्ट दरूद है, लेकिन जरा हजरत आपसे पूछना चाहते हैं इसमें अकली दलील क्या है, अकली दलील क्यों है? मतलब ये तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ कंपैरिजन की बात आ रही है, तो अच्छा बहुत सारे दरूद ऐसे हैं जिसमें बहुत अच्छे अच्छे अल्फाज है, हजरत सहाबा इकराम के बारे में भी दुआएं हैं। हजरत इसके बारे में अगर इजाज़त हो तो एक रिलेटेड ख्वाब तज़करा करूं, जबकि ये इसमें नहीं है मौजूद, लेकिन आप बताएं तो, इजाज़त दे तो। जी जी बिल्कुल पढ़ें, बताइए। तो मैं एक दरूद का बहुत पाबंद हूँ, उसको कसरत से पढ़ता हूँ। अल्लाहुम्मा सल्लि व बारिक व सल्लिम अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत व बारकत व सल्लमत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो अल्लाह का शुक्र है 5-6 रोज पहले आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आके दिखाने लगे कि ये देखो, ये जो दरूद तुम पढ़ते हो ना, यही बेहतरीन दरूद है। और अभी 2 दिन पहले तो अल्लाह का शुक्र है दरूद पढ़ते पढ़ते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और पेशानी में जो है बोसा दिया। हजरत जरा सा बताइए इसके अकली दलील क्या है कि यही बेस्ट है? लोग पूछते हैं ये तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ कंपैरिजन, जरा हजरत बताइए, जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह शुरू प्रोग्राम में ऐसा सवाल कर दिया कि आप बिल्कुल रोंगटे खड़े हो गए और कैफियत ही बदल गई हैं, क्योंकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा आ गया और आपके सलातो सलाम का जिक्र आया और ख़ास तौर पर दुरूद इब्राहिमी का जिक्र आ गया। और जहाँ तक ख्वाब का ताल्लुक है, ख्वाब माशाल्लाह आपका बहुत खूबसूरत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार पे गोया कि वो सलातो सलाम जिस अंदाज से आप पढ़ते हैं वो कबूल हो गया है, और ये कबूलियत जो है बहुत बड़ी बशारत है। फिर आपको बोसा देना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास नज़र करम का इशारा है। आपको इंशाअल्लाह इत्तिबा सुन्नत और सलातो सलाम की तौफीक जो इंशाअल्लाह ये इस पर इस्तिकामत रहेगी, दायम रहेगा इस सिलसिला, और इसी तरीके से आप इंशाअल्लाह दीन पर जो है कायम व दायम रहेंगे। बहुत मुबारक है। और बाकी जहाँ तक जो आप बता रहे हैं कि सलातो सलाम जो दुरूद इब्राहिमी है, इसके बारे में पहली बात तो जैसे खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में आपको उस दुरूद के बारे में फरमाया कि ये दुरूद सबसे बेहतरीन है। वो बेहतरीन की बुनियाद ये है कि उसमें सलात और बरकत दोनों है। उसके अंदर सलात भी है, आपके लिए रहमत की दुआ भी है, और फिर बरकत की दुआ, इसलिए कि बारिक भी आप पढ़ रहे हैं, उसमें सल्ले भी पढ़ रहे हैं, तो लिहाजा जो वो, और ये दोनों चीज़ें दुरूद इब्राहिमी के अंदर भी जमा है, रहमत भी है और बरकत भी है। पहली बात तो ये खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने दुरूद इब्राहिमी मुझ पर पढ़ा उसने गोया कि मेरा और मेरे अहले बैत का जैसे मोहब्बत और अक़ीदत का हक़ अदा कर दिया। यानी ये वो दुरूद असल में इसके पढ़ने से गोया कि आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और आपके जो अहले बैत हैं उनका हक़ अदा कर दिया। ये आपने खुद इरशाद फरमाया, तभी आपने भी इस सलातो सलाम को बहुत पसंद फरमाया, और नमाज के अंदर भी ये दुरूद इब्राहिमी पढ़ा जाता है। और उसका मकसद यही है कि ज़ाहिर है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर आपकी आल, और आपकी आल फिर ये कि आपसे पहले से जो आपका सिलसिला चला रहा वो सब के सब इसमें जब शामिल हो जाते हैं तो ज़ाहिर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुद अपनी मसरत का आलम क्या होगा। अब इंसान जो है आपके बाप दादा को भी दुआएं दे और आपकी आने वाली नस्लों को भी दुआएं दें, आप खुद फितरी तौर पे कितनी मोहब्बत महसूस करते हैं। अब अगर आपके वालिद की कोई तारीफ़ करे, आपके जद्द अमजद की तारीफ़ करे, तो आपको कितना अच्छा लगेगा कि माशाल्लाह, अच्छा आप मेरे वालिद साहब को जानते हैं, अच्छा आप मेरे दादा से भी वाकिफ़ हैं, अच्छा माशाल्लाह, तो वो आपकी मोहब्बत इनायत और बढ़ जाती। फिर आपकी औलाद को भी दुआएं देने लगे, जी माशाल्लाह मैं तो आपके फ़लाँ बेटा, फ़लाँ बच्चे, फ़लाँ से भी वाकिफ़ हूँ माशाल्लाह, उनके लिए मैं दुआ करता हूँ, तो फिर आपकी मोहब्बत का आलम क्या होगा। तो गोया कि उसूल और फुरू ये दो ही सिलसिले होते हैं इंसान की जो है नस्ब व हसब के। तो अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो उसूल हैं जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से चले आ रहे हैं, फिर आगे फुरू हैं जो आप अहले बैत हैं, तो दोनों को आपने जब रहमत की दुआ और बरकत की दुआ, रहमत का ताल्लुक आखरत के साथ है कि आखरत के दीनी और आखरत के उमूर वो जो है उस पर अल्लाह तबारक व तआला की ख़ास इनायत हो जाए, और बरकत में मादी इंसान की जितनी ज़रूरतें हैं और जो किफ़ालतें इंसान को जो दुनिया में जिसके लिए आसूदा हाल ज़िंदगी चाहिए वो सारी बरकत के अंदर शामिल हो जाती हैं। इंसान की माली और फाइनेंशियल, इंसान की दुनियावी जो है वजाहत, तो दोनों चीज़ों को शामिल कर दिया आपने, रहमत और बरकत को, और आपने उसूल और फुरूद दोनों के लिए दुआएं कर दी और खुद इस शख्स को भी शामिल कर दिया। तो
تو یہ تو نیچرل بات ہے کہ آپ کی مسرت کا عالم کیا ہوتا ہے کہ آپ کو بھی بندہ دعائیں دے رہا، آپ کے باپ دادا کو بھی، آپ کی نسلوں کو بھی، تو یہ تو انتہا کر دی اس نے۔ تبھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے شخص نے جسے درود ابراہیمی پڑھا، اس نے مجھ سے اور میری آل اولاد سے محبت کی انتہا کر دی ہے، حق ادا کر دیا عقیدت کا۔ اس لیے اس کو جو ہے وہ ریکمینڈ کیا جاتا ہے، اور نماز میں بھی اسی کو جو ہے وہ پیش کیا جاتا ہے۔ اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو عقلی دلیل تو یہی ہو گئی کہ انسان کے جو ہے آل اولاد جو ہے وہ اصول فروع سارے شامل ہیں، تو جیسے خود انسان اس کے اندر ایک کشش اور محبت فیل کرتا ہے، اسی طریقے سے جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مسرت ہوتی ہے۔ اور باقی یہ کہنا کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ذکر ہے، تشبیہ ہے، تو بھئی اس تشبیہ ہے، وہ اس تشبیہ سے یہ مقصد نہیں ہے کہ بعض لوگ اس سے یہ شبہ اٹھا دیتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر صلوۃ والسلام اس کا مطلب افضل ہے، افضل ہو گیا، کیونکہ ظاہر ہے کہ جس میں تشبیہ دی جاتی ہے مشبہ بھی ہوتا ہے، وہ مشبہ سے افضل ہوتا ہے۔ جیسے کہا جاتا ہے یار تمہارا چہرہ چاند جیسا ہے، کیا چاند جیسا چہرہ ہے؟ تو چاند مشبہ بھی ہے، اور وہ جو ہے انسان جو ہے وہ مشبہ ہے، اور مشبہ بھی کا حسن مشبہ سے افضل ہوتا ہے۔ تو اس لیے لوگوں کو شبہ لگتا ہے کہ یہاں تشبیہ دی گئی ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے سلام کے ساتھ، کما صلیت علی ابراہیم کا، تو گویا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پر صلوۃ والسلام افضل ہے گویا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر صلوۃ والسلام سے، کیونکہ افضل کے ساتھ ہی تشبیہ دی جاتی ہے۔ یہ شبہ ہوتا ہے، اصل میں یہ اصول غلط ہے، یہ اصولی طور پر ان کی بات غلط ہے۔ ہاں اس میں شک نہیں کہ مشبہ بھی مشبہ سے افضل ہوتا ہے، اس لیے تشبیہ دیتے ہیں۔ جیسے کہتے ہیں زید کل اسدی، زید شیر کی طرح ہے۔ اب شیر کی شجاعت ظاہر ہے کہ جب وہ اس کی زید کی شجاعت سے زیادہ ہے، لہٰذا اس لیے تشبیہ دے رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر اصل میں جو تشبیہ ہے یہ نوعیت متعین کرنے کے لیے، بس اوقات نوعیت متعین کرنے کے لیے بھی تشبیہ دی جاتی ہے۔ مثلا آپ ایک کپڑے کا چھوٹا سا ٹکڑا ہے، ریشم کا کپڑا ہے یا کیٹی کا کپڑا لے جائیں آپ دکان والے کے پاس، کہا یار یہ ایسا کپڑا آپ کے پاس ہے تو دینا ذرا۔ اب آپ نے اس تھان والے کپڑے کو تشبیہ دی ہے اس ٹکڑے کے ساتھ، حالانکہ ٹکڑا افضل نہیں ہے، افضل وہ تھان ہے، وہ تھان نکالتا جی دیکھا جی یہ، تو گویا کہ آپ جو ٹکڑا لے گئے تو یہ مشبہ بھی ہے اور وہ جو ٹکڑا وہ مشبہ ہے، تو گویا کہ دیکھو آپ نے اس کے ساتھ تشبیہ دی، حالانکہ یہ افضل نہیں، یہ تو چھوٹا سا ٹکڑا ہے، یہ کسی کام کا نہیں۔ تو معلوم ہوا کہ بالکل یہ نوعیت متعین کرنے کے لیے بھی بس اوقات تشبیہ دی جاتی ہے کہ اس قسم کا۔ تو یہاں پر درود شریف میں درود ابراہیمی میں بھی جو کہا گیا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم، یہ جو تشبیہ ہے یہ تشبیہ بھی درود صلاۃ والسلام کی نوعیت متعین کرنے کے لیے ہے۔ گویا کہ یہ کہا گیا اللہ جس نوعیت کی رحمت و برکت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اور ان کی آل کو آپ نے دی، ظاہر ہے وہ برکت جو دی اللہ نے وہ ظاہری وجاہت کی بھی دی، یعنی بادشاہتیں بھی ان کو دی اور نبوت بھی بٹی ان میں ولایت معرفتیں بھی بٹی، تو کہا کہ روحانی اور مادی دونوں انعامات حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آل کو ملے، کیونکہ ان کی نسلوں کے اندر آگے بادشاہ بھی پیدا ہوئے اور پھر نبوت کی نبی بھی پیدا ہوئے اور روحانی کے منزلیں بھی طے کی۔ تو گویا کہ اسی نوعیت کی صلاۃ والسلام نبی پاک مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ میرے اور میری آل و اولاد کے لیے بھی یا اللہ اسی طرح کی اسی نوعیت کی جو ہے وہ رحمت اور برکت عطا فرما کہ مادی خزانے بھی خوب ہوں اور روحانی خزانے بھی خوب ہوں۔ یہ مطلب ہے۔ تو صلاۃ والسلام کی نوعیت متعین کرنے کے لیے حضرت ابراہیم کے ساتھ تشبیہ دی ہے، افضلیت میں تشبیہ نہیں ہے، یہ نوعیت متعین کرنے کے لیے، اور ظاہر ہے کہ نوعیت متعین کرنے کے لیے بھی تشبیہ دی جاتی ہے، اس لیے یہاں پر ایسا کہا گیا ہے کہ اللہم صلی علی محمد۔ اب یہاں پر ایک اور چلتے چلتے شبہ دور کر جاؤں، بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ دونوں درود پڑھنا ضروری ہے یا اگر ان میں آدھا پڑھ لیں ایک پڑھ لیں دوسرا نہ پڑھے تو یہ چلے گا؟ تو جواب یہ ہاں یہ بھی صحیح ہے، لہٰذا مفتی اعظم ہند حضرت مولانا مفتی کفایت اللہ صاحب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی بھی اجازت دی ہے کہ آپ اوپر کا اکیلا پڑھ لیں صلاۃ سلام والا، وہ صلاۃ کا حصہ پڑھ سکتے ہیں، اللہ مبارک والا چھوڑ سکتے ہیں، اگر آپ کو کوئی ورد وظیفہ کرنا ہے یہ بھی کر سکتے ہیں، تو لہٰذا اس کی بھی اجازت۔ اور میں کہا کرتا ہوں کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ اس کو شارٹ کرنا ہے تو میں کہتا ہوں کہ دونوں کو ملا بھی سکتے ہیں، آپ ایسے کر سکتے ہیں اللہم صلی و بارک علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت و بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو اگر دونوں کو اکٹھا کر دیا، مرج کر دیا، تو وہ آپ کا وقت بھی بچا اور ورد وظیفے کے اندر جو ہے آپ زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ صلی و بارک اکٹھا کر دیا اللہم صلی و بارک علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت و بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
تو اس کی بھی گنجائش ہے، اور باقی جس نوعیت سے سنت میں آیا ہے اس طرح کرنا تو افضل ہے ہی ہے، اور نماز میں ہم اس کا اہتمام کرتے ہیں، اس طریقے سے کرنے میں کوئی مذاقہ نہیں، انشاءاللہ برکت ہی برکت ہے۔ ماشاءاللہ صاحب بہت خوبصورت، ہر طرح سے آپ نے اس کو کور کر لیا، سارے اس کے ایسپیکٹس آ گئے، جزاک اللہ خیر۔